سب سے اس کلام پھر تسمین کہی پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس آواز کے لیے کہ تیر کی میں جا نبی روشنی کا دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ پر سب سے میں سب سمان کام مگر مصطفیٰ کے بعد سب سے یہ بات میرے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی تضمین دیکھیں چلے جائیے کوئی دیتا گتا چاہیے دینے والا سچا ہمارا نبی دینے والا سچا تو کسی کو
کہ تیری شان کہ تیری شان کے سایا ایسا کرنا دینے والا اور جتنے بھی سہارے ہیں اور جتنے بھی سہارے ہیں شرمندگی محسوس کریں گے اور جتنے بھی سہارے ہیں اپنے آپ کو ہلکا محسوس اور جتنے بھی سہارے اور جتنے بھی سہارے ہیں اور جتنے بھی سہارے کرتے ہیں نفس سہارا کیا بات.